کیا شان ہے کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے کیا پر محمد والے محمد صلوات کی کیا شان ہے کیا بتاؤں کل ایمان کے ایمان کا مال ہے کیا بتاؤں زینب کی کیا شان ہے کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے کیا مدینہ نے آدھو جن توجہ مصران دے مہربانی کہہ رہے ہیں اس کے خطبے کتابت کے سردار ہے اس کے نانا شریعت کے سردار ہے باپ اور ماں شرافت کے سردار ہے دو بڑے بھائی جنت کے سردار ہے چھوٹا زینب کی کیا شان ہے کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے کیا جس قدر ہیں سبھی خوب ہیں زینب کی کیا شان ہے کیا بتاؤں میں زینب کی کیا شان ہے کیا بتاؤں کیا شان ہے یہ نہ ہوتی تو مر جاتا اسلام بھی مٹ گیا ہوتا بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مولا عباس جی شاہ